बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सबको अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, मैं NTS टेस्ट मास्टर वाला हूँ और ये मेरा दूसरा चैनल है MCQs हब के नाम से। दिस इज माय सेकंड चैनल और ये तस्वीर जो आपको नजर आ रही है ये मेरे बेटे की तस्वीर है। मोहम्मद अम्मार इसका नाम है और हाफिज कुरान है और सेकंड ईयर का तालिब इल्म है। आज से हम एक न्यू सीरीज शुरू करने वाले हैं। देखिए दोस्तों, इस्लामियात का, और ये सीरीज फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन, जितने भी कमीशन है ना, फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन, पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन, CSS के लिए सिंध पब्लिक, KP पब्लिक, बलूचिस्तान और AJK पब्लिक सर्विस कमीशन, इसके अलावा NTS, ETA, OTS, और ये सीरीज असिस्टेंट प्रोफेसर, लेक्चरर, सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट, SST, इसके अलावा बाकी जितने भी टेस्ट हो रहे हैं उन तमाम के लिए ये एग्जाम मुफीद है। और इस सीरीज में मोर देन 10,000 MCQs होंगे इंशाअल्लाह ताला। 10,000 से ज्यादा MCQs इस सीरीज में होंगे। तो देखिए, इस सीरीज में हम क्या कवर करेंगे। ये मेरे पास बुक्स हैं इस्लामियात के, वो भी MCQs बुक हैं। पहले नंबर पर देखिए, ये एडवांस इस्लामियात MCQs, ये इंतहाई जबरदस्त किताब है। इसके बाद तफहीम इस्लामियात, ये किताब साबिका जितने भी पेपर्स हो चुके हैं तमाम, वो चाहे वो पंजाब पब्लिक हो, KP पब्लिक, बलूचिस्तान पब्लिक, सिंध पब्लिक, AJK, उनके साबिका पर्चजात भी हम हल करेंगे इंशाअल्लाह ताला। इसके अलावा दूसरी एक बुक है गुलदस्ता, ये भी बहुत जबरदस्त है। और नेक्स्ट मालूमाती इस्लामियात, ये भी एक बुक है। और आज हम शुरू करेंगे इस बुक से नूरी इस्लाम, इसको पहले नंबर पर हम स्टार्ट करेंगे। तो चलिए इस बुक से शुरू करते हैं, नूरी इस्लाम। डेली बेस पर 1, 2, 3, 4, 5 तक, कभी 1, कभी 2 या 3, 4, 5 तक वीडियोस में अपलोड करता जाऊंगा। आप तमाम दोस्तों से ये रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और आगे शेयर करते जाए। अगर अभी तक आपने इस चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। देखिए, इस बुक में आपको सेट मिलेंगे, मिसाली सेट नंबर 1, 2, 3, ये 41 सेट्स हैं और हर सेट में 100 से ज्यादा MCQs हैं। ये देखिए, 100 से कहीं पर 200 भी हैं, 100 से कम 100 है, ज्यादा से ज्यादा 200, 300 तक है। इसके बाद इसमें कुछ पर्चजात हैं, पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के हैं, मजीद इसमें भी कुछ हैं। तो चलिए सेट नंबर 1 से शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, इसमें कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जिसकी वजाहत की जरूरत नहीं रहेगी और कुछ क्वेश्चन ऐसे कि उसकी थोड़ी सी डिटेल बताना पड़ेगी। तो क्वेश्चन नंबर 1 लिखा हुआ है कि अल-फौजुल कबीर पी उसूली तफसीर, ये किस आलिम दीन ने तहरीर किया हुआ है। तो ये शाह वलीउल्लाह का है। इसमें आप करेक्ट ऑप्शन के आगे आप ऑटोमेटिकली ये निशान लगा हुआ है, टिक का मार्क लगा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, 2 नंबर क्वेश्चन है कि शाह वलीउल्लाह की किताब अल-फौजुल कबीर, इसके पहले बाब का इन्वान क्या है। ऑप्शन आलिफ इसमें करेक्ट ऑप्शन है। ये क्वेश्चन नंबर 1 जो मैंने बताया, क्वेश्चन नंबर 1 इंतहाई अहम है, ये बार बार पेपर में आ रहा है। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, शाह वलीउल्लाह की किताब अल-फौजुल कबीर के 5वें बाब का नाम फतहुल खबीर है। ऑप्शन आलिफ इसमें भी करेक्ट है। और क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, 4 नंबर क्वेश्चन जो लिखा हुआ है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने किन सहाबी के बारे में ये दुआ फरमाई थी कि ए अल्लाह, इनको दीन का फहम और तफसीर कुरान में बसीरत अता फरमा। हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसके बारे में यही दुआ की थी और इसी वजह से इसको बहर इल्म, दरिया कहते हैं, इल्म का दरिया भी कहते हैं। और हबरुल उम्मा यानी उम्मत का बहुत बड़ा आलिम, ये निहायत खूबसूरत जवान थे। और क्वेश्चन नंबर 5 थे कि अनवारुल तंजील व असरारुल तावील के मुअल्लिफ कौन है। 5 नंबर क्वेश्चन का है, ये काजी बेजावी। ऑप्शन दाल करेक्ट है। और क्वेश्चन नंबर 6 देखे, 6 नंबर क्वेश्चन को देखे,
تاریخ انسانی میں انکار دعوت پر سب سے پہلا عذاب کے پیغمبر کی قوم پر آیا. یعنی دعوت یہ کھانے پینے والا دعوت نہیں، اسلام کی دعوت. تو یہ نوح علیہ السلام، نوح علیہ السلام کو آدم ثانی، ابو البشر ثانی بھی کہا جاتا ہے. اور پچھلے دنوں ایک پیپر میں سالو کر رہا تھا تو اس میں یہ کوشچن آیا تھا کہ قرآن مجید میں کس پیغمبر کی عمر کا ذکر آیا ہے، ایج، تو وہ نوح علیہ السلام ہے، اس کے ایج کا ذکر آیا تھا. اور 900 سال تک اس نے دعوت تبلیغ کی تھی، اور تقریباً 80 یا 82 82 اور 82 کا جو بندے تھے وہ انہوں نے دعوت قبول کی تھی. اور اس کی کشتی میں 40 مرد اور 40 خواتین تھے، اس نے جو کشتی بنائی تھی. ٹھیک ہے. اس کے بیوی کا جو نام تھی واحلہ اس کی بیوی کا نام تھا. آگے دیکھتے ہیں کوسچن نمبر 7 دیکھیں. کوسچن نمبر 7، حضرت آدم علیہ السلام کو فرشتوں پر برتری کس وجہ سے تھی؟ علم کی وجہ سے تھی، علم کی وجہ سے تھی. الف کریکٹ ہے. اور کوسچن نمبر 8 دیکھیں. کوسچن نمبر 8، ارم ذات العماد. ارم کے بارے میں اگر آپ جانتے ہیں، شداد نے جو جنت بنائی تھی اس کا نام ارم رکھا تھا. اور شداد کون تھے؟ عاد کے بیٹے تھے، عاد. تو یہ بات جو ہے نا ارم ذات العماد، یہ قوم عاد کے بارے میں ہے. یہ ذرا دیکھیں، میں آپ کو دکھاتا ہوں ارم ذات العماد. یہ دیکھیں، یہ قرآن، یہ سورہ فجر میں، سورہ فجر، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں، یہ بات آئی ہے، یہ ذرا دیکھیں. علم تر کیف فعل ربک بعاد ارم ذات العماد. تو یہ ارم ذات العماد، یہ بہت، چونکہ وہ جنت تھی، اس کی عمارت بہت بڑی طویل دراز قطر تھی. تو اس کا یہاں پر اس کا مطلب کہ عاد علیہ السلام کی جو قوم تھی نا، اس کی وہ بہت طاقتور قوم تھی. ان کی قد جو بہت عمدی تھی، لمبی قد والے تھے. تو اس لیے یہاں پر یہ الفاظ استعمال کی گئے ہیں. تو یہاں پر کریکٹ آپشن اے ہے. اور اسی سورہ میں یہ بھی آیا ہے، ٹھیک ہے. والذین جابوا الصخر بالواد، یہ قوم سمود کے بارے میں ہے، قوم سمود کے بارے میں یہ ہے. تو یہ بھی دیکھیں، اسی سورہ میں یہ بھی ہے، سورہ فجر میں بھی، یہ بھی سورہ فجر میں ہے. یہ دیکھیں، وَثَمُودَ الَّذِينَ جَابُوا الصَّخْرَ بِالْوَادِ وَفِرْعَوْنَ ذِي الْأَوْتَادِ، یہ سمود، قوم سمود. ٹھیک ہے. تو نیکسٹ چلتے ہیں کوسچن نمبر 10 کی طرف. یہ 10 نمبر کوسچن یہ کافی انتہائی اہم ہے. کم تولنا، کم ناپنا، یہ برائی کن پیغمبر کے قوم میں سب سے زیادہ تھی؟ یہ شعیب علیہ السلام. شعیب علیہ السلام کو خطیب الانبیاء بھی کہتے ہیں، یہ اس کا لقب تھا، خطیب الانبیاء. 11 نمبر کوسچن ہے ید بیضا. ید ہاتھ کو کہتے ہیں، ید ہاتھ کو کہتے ہیں، اور بیضا روشن چمکدار کو کہتے ہیں. یہ موسیٰ علیہ السلام جب اللہ تبارک و تعالیٰ سے ملاقات کے لیے گئے تھے، اس کو نبوت دی گئی تو 2 معجزے بھی ساتھ دی گئی تھی. ایک وہ عصا والی اور دوسری یہ اس کا مطلب کہ موسیٰ علیہ السلام اپنا ہاتھ بغل میں ڈالتے اور جب نکالتے تو وہ چمکدار ہوتا تھا. کریکٹ آپشن جی بھی ہے. یہ کہتے ہیں کس کا معجزہ ہے، کس پیغمبر کا؟ موسیٰ علیہ السلام کا ہے. 12 نمبر کوسچن ہے کہ قرآن نے کس پیغمبر کے بارے میں یہ کہا ہے کہ وہ اپنی ذات میں پوری ایک امت ہے؟ ابراہیم علیہ السلام. ابراہیم خلیل اللہ، آپشن دال ہے. کوسچن نمبر 13 دیکھیں، کس نبی کا معجزہ تھا کہ وہ پیدائشی نابینا اور کول کے مریض کو ٹھیک کرتے؟ یہ عیسیٰ علیہ السلام کا معجزہ تھا. یہ بھی اہم کوسچن ہے. اور کوسچن نمبر 14 نمبر کوسچن ہے کہ یہودی مذہب کے مقدس کتاب تالمود، یہ بھی یاد رکھے کہ تالمود کس مذہب کے کتاب؟ یہودی کا ہے. تو عزیز مصر کی بیوی، اس کا نام زلیخا تھا، آپشن با ہے. 15 نمبر کوسچن دیکھیں. 15 نمبر کوسچن، کن پیغمبر کو یہ معجزہ دیا گیا کہ ان کے ہاتھ میں لوہا نرم ہو جاتا تھا؟ داؤد علیہ السلام. یہ بھی انتہائی اہم کوسچن ہے، داؤد علیہ السلام. اور 16 نمبر کوسچن دیکھیں. 16 نمبر کوسچن کو،
قرآن مجید میں ذُنُّون کی نسبت کن پیغمبر کی طرف؟ سورہ انبیاء میں یہ لفظ آیا ہے، سورہ انبیاء میں، اور یہ یونس علیہ السلام کے بارے میں ہے۔ اس کو صاحب الحوت مچھلی والے بھی کہتے ہیں، ذُنُّون یا صاحب الحوت، ٹھیک ہے۔ تو کریکٹ آپشن با ہے۔ 17 نمبر کوشچن دیکھیں، 70 نمبر، سورہ حدید میں دنیا کی زندگی کو کھیل تماشا قرار دیا گیا ہے۔ اور کوشچن نمبر 18، سب سے پہلے وحی کی آیات کا موضوع علم کی فضیلت، اقرأ باسم ربک، آپشن دال ہے۔ اور کوشچن نمبر 19 دیکھیں، 19 نمبر کوشچن کو، قرآن مجید میں وہ کون سی صورت ہے جس کا آغاز میں بسم اللہ نہیں؟ سورہ توبہ میں۔ اور اس طرح ایک کوشچن آتا ہے کہ کس سورہ میں 2 دفعہ بسم اللہ آیا ہے، تو وہ سورہ نمل ہے۔ اور آخری کوشچن دیکھتے ہیں آج کے ویڈیو کا، کہ ابراہیم علیہ السلام کا لقب خلیل اللہ تھا، آپشن با کریکٹ ہے۔ تو یہ ہو گیا دوستو اس ویڈیو کا پارٹ نمبر 1۔ لائک اور شیئر لازمی کیا کریں تاکہ میں مزید ویڈیوز اپلوڈ کرتا جاؤں گا۔ تھینک یو فار واچنگ۔